अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान नदीम और आप देख रहे हैं उर्दू विस्टा। वीडियो की शुरुआत मैं अमरीकी माहिर नफ्सियात B.F. स्किनर की कहावत से करूंगा कि असल मसला ये नहीं कि मशीनें सोचती हैं या नहीं, बल्कि ये है कि मर्द सोचते हैं। जी हाँ, जैसा कि आपको दिए गए टाइटल और मंदरजा बाला कहावत से पता चल गया होगा, हमारी आज की वीडियो का मौजू वीडियो गेम्स हैं। वीडियो गेम या कंप्यूटर गेम एक इलेक्ट्रॉनिक गेम है जिसमें सारिफ यानी खेलने वाले का इनपुट डिवाइस जैसा कि जॉयस्टिक, कीबोर्ड या सेंसिंग डिवाइस के साथ तामिल शामिल होता है। बसरी तासुरात पैदा करने के लिए ये तासुरात यानी वीडियो एक वीडियो डिस्प्ले डिवाइस पर दिखाई जाती है, जैसा कि टीवी सेट, मॉनिटर, टच स्क्रीन या वर्चुअल रियलिटी हेडसेट। इलेक्ट्रॉनिक गेम ऐसे गेम को कहते हैं जो कि एक खिलाड़ी हाथ से खेलता है और जिसका टीवी या मॉनिटर पर कोई डिस्प्ले नहीं था, जबकि वो एक इंडोर गेम के तौर पर खेली जाती थी जो कि एक तफरीह का मरकज़ था। और चूंकि ये इलेक्ट्रॉनिक गेम्स एक गेमिंग स्टेशन, मॉल या किसी दुकान में मौजूद थी, तो वालिदैन अपने बच्चों की तरबियत करने में और उसे पाबंद करने में मोहताज नहीं थे। जबकि मौजूदा दौर में हर घर में मोबाइल और कंप्यूटर मौजूद है और सोशल एक्टिविटीज़ कम होने की वजह से बच्चों के साथ साथ बुजुर्गों की जहनी और जिस्मानी सेहत पर भी बुरा असर पड़ रहा है। मौजूदा दौर में तंग नज़र मुआशरा होने के बायस कई बच्चे अपने घरों तक महदूद रह जाते हैं और इनकी तफरीह का मरकज सिर्फ और सिर्फ कार्टून्स और वीडियो गेम्स रह जाते हैं। रिसर्च के मुताबिक अगर वीडियो गेम्स को एक हद तक खेला जाए तो बच्चे की मेंटल डेवलपमेंट में मुस्बत किरदार अदा करती है, यानी इनमें प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स पैदा करती हैं। अमरीकी माहिर नफ्सियात की रिसर्च के मुताबिक बच्चों के सीखने, सेहत और समाजी महारतों को फ़रोग मिलता है, लेकिन ये फ़रोग तब तक ही मुस्बत असर डालता है कि जब तक ये एक्टिविटी वालिदैन की निगरानी में की जाए। नीदरलैंड पे रेड बाउंड यूनिवर्सिटी की PhD इज़ाबेला ग्रोनिक कहती हैं, गेमिंग के मनफी असरात बशमूल लत, डिप्रेशन और जाहरियत पर कई दहाइयों से अहम तहकीक की जा चुकी है और हम यकीनी तौर पर यह तजवीज़ नहीं कर रहे हैं कि इसे नज़रअंदाज किया जाए। नाजरीन, बेशक वीडियो गेम्स को हदूद के अंदर रहकर खेलना बच्चों और नौजवानों की जहनी सलाहियत को बेहतर बनाता है, लेकिन ये हदूद अमेरिकन अकेडमी ऑफ पेडियाट्रिक्स के मुताबिक स्कूल्स के दिनों में 60 मिनट और छुट्टियों में ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन में 2 घंटे हैं और 6 साल से कम बच्चों के लिए 30 मिनट से ज़्यादा वीडियो गेम्स खेलना मिज़र सेहत और जहनी तौर पर मफलूज करने के बराबर है। अगर नौजवान या बच्चे दी गई हदूद में रहते हुए वीडियो गेम्स सरपरस्त की निगरानी में खेलते हैं तो इनकी जहन पर मुस्बत असरात पड़ते हैं, जैसा कि सेहतमंद दिमागी नशोनुमा, मसला हल करने की सलाहियत में तरक्की, ज़हनी दबाव से आराम। नाज़रीन, ये तो थी वीडियो गेम्स के मुतालिक कुछ मुस्बत और बुनियादी मालूमात। अब मैं आपको बताता चलूँ कि वीडियो गेम्स हमारे जहनों और माशरों पर कैसे एक नशे की मानत असरअंदाज हो रही है और बहुत से ऐसे वाक़यात की निशानदही करते हुए आपको बताऊंगा कि इसका हल क्या है और क्यों वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने गेमिंग डिसऑर्डर को अपनी बीमारियों की फहरिस्त में शामिल किया है। नाज़रीन, वीडियो गेम्स की लत बहुत से लोगों के लिए हकीकी मसला है। न्यू मैक्सिको यूनिवर्सिटी के मुताबिक हालिया मुतालियात से पता चलता है कि तमाम गेमर्स में से 6 से 15% ऐसी अलामात जाहिर करते हैं जो नशे के तौर पर नुमायां हो सकती हैं और ख़तरनाक हैं। अगरचे इस बीमारी और लत के कुछ संगीन नताइज हैं जिनका सामना इसमें मुब्तला मरीज को करना पड़ सकता है, लेकिन इनको जांच कर इनकी तशखीस करना मुश्किल होता है। नाजरीन, चूँकि वीडियो गेम्स की 2 बड़ी अक़साम हैं, इसी वजह से वीडियो गेम की लत की भी 2 बड़ी अक़साम हैं। म्यारी वीडियो गेम्स को आमतौर पर एक खिलाड़ी के जरिए खेलने के लिए डिज़ाइन किया जाता है और इनमें वाज़ेह मकसद या मिशन शामिल होता है, जैसा कि शहज़ादी को बचाना। इन गेम्स में नशे का ताल्लुक अक्सर इस मिशन को मुकम्मल करने या आला स्कोर या पहले से तयशुदा मयार यानी स्कोर को शिकस्त देने से होता है। वीडियो गेम्स की लत की दूसरी किस्म ऑनलाइन मल्टीप्लेयर गेम से वाबस्ता है। ये गेम दूसरे लोगों के साथ ऑनलाइन खेली जाती हैं और ख़ास तौर पर लत लगाते हैं क्योंकि इनका कोई खात्मा नहीं होता। इस किस्म की लत वाले गेमर्स ऑनलाइन किरदार बनाने और आर्जी तौर पर खुद बनने से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। ये गेमर्स अमूमन हकीकत से भागते हैं और दूसरे ऑनलाइन खिलाड़ियों के साथ ताल्लुकात इस्तवार करते हैं। कुछ लोगों के लिए ये कम्युनिटी वो जगह हो सकती है जहां वो महसूस करते हैं कि वो सबसे ज़्यादा कबूल किए जाते हैं। नाज़रीन, वीडियो गेम की लत में बहुत सी मुख्तलिफ वजूहात हैं। एक अहम वजह वीडियो गेम्स एडिक्शन की ये है कि अगरचा इन्हें डिज़ाइन ही इस लत की बुनियाद पर किया जाता है, वीडियो गेम्स डिज़ाइनर बाकी शेयर होल्डर्स की तरह मुनाफा कमाने की कोशिश करते हैं और हमेशा ऐसे तरीकों की तलाश में रहते हैं कि
زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ان کی گیمز کھیلنے کا موقع ملے۔ یہ گیم ڈیزائنرز ان ویڈیو گیمز کو اس بنا پر ڈیزائن کرتے ہیں کہ یہ اتنی چیلنجنگ ہو کہ گیمرز اسے کھیلنے کے لیے دوبارہ آئیں، لیکن اتنی مشکل بھی نہ ہو کہ وہ اسے کھیلنا چھوڑ دیں اور ہار مان جائیں۔ آسان الفاظ میں کئی بار ایک گیمرز کے لیے کامیابی پہنچ سے باہر ہو جاتی ہے۔ اسی لیے ویڈیو گیمز کی لت ایک اور زیادہ پیمانے پر تسلیم شدہ ڈس آرڈر جوئے کی لت سے ملتی جلتی ہے۔ کسی دوسرے نشے کی طرح ویڈیو گیم کی لت میں بھی انتباہی علامات ہیں۔ ایلینوس انسٹیٹیوٹ فار ایڈکشن ریکوری کے مطابق یہ علامات جذباتی اور جسمانی دونوں میں ہو سکتی ہیں۔ ویڈیو گیمز کی لت کی کچھ جذباتی علامات میں یہ علامات شامل ہیں: کھیلنے کے قابل نہ ہونے پر بے چینی اور چڑچڑے پن کا احساس، پچھلی آن لائن سرگرمی کے خیالات یا اگلے آن لائن مشن میں کیا کرنا ہے اور کیسے کھیلنا ہے اس کی توقع میں سوچ اور ذہنی مصروفیت، کھیل کود میں گزارے گئے وقت کے بارے میں دوستوں اور والدین سے جھوٹ بولنا، گیمنگ میں زیادہ وقت گزارنے کے لیے دوسروں سے الگ تھلگ رہنا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو گیمز کی لت کی کچھ جسمانی علامات میں یہ علامات بھی شامل ہیں: تھکاوٹ، آنکھوں میں درد، کارپل ٹنل سائنڈروم جو کہ کنٹرولر یا کمپیوٹر ماؤس کی زیادہ استعمال کی وجہ سے ہوتا ہے، ناقص ذہنی حفظان صحت یعنی جسم سے بدبو آنا اور جسم میں خارش ہونا۔ لہٰذا کسی بھی دوسرے ڈس آرڈر کی طرح ویڈیو گیمز کی لت کی شدید منفی نتائج ہو سکتے ہیں۔ اگرچہ دی گئی زیادہ تر علامات کے قلیل مدتی اثرات ہوتے ہیں، لیکن اگر مناسب طریقے سے توجہ نہ دی جائے تو وہ زیادہ شدید طویل مدتی اثرات کا باعث بن سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ویڈیو گیمز کا عادی شخص اکثر گیمنگ جاری رکھنے کے لیے سونے یا مناسب کھانا کھانے سے گریز کرتا ہے، اگرچہ اس کے قلیل مدتی اثرات میں بھوک اور تھکاوٹ شامل ہو سکتی ہے، لیکن یہ بالآخر نیند کی خرابی یا خوراک سے متعلق صحت کے مسائل کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ اسی طرح جو لوگ ویڈیو گیمز کھیلنے کے لیے دوسروں سے خود کو الگ تھلگ رکھتے ہیں، وہ خاندانی تقریبات، دوستوں کے ساتھ باہر جانے یا مختصر مدت میں دیگر تقریبات سے محروم ہو سکتے ہیں۔ ویڈیو گیم کی لت کے دیگر طویل مدتی اثرات جن پر غور کرنا ہے وہ مالی، تعلیمی اور پیشہ ورانہ نتائج ہیں۔ ویڈیو گیم اور ویڈیو گیم کا سامان بہت مہنگا ہو سکتا ہے، خاص طور پر جب بار بار آنے والے اخراجات جیسے کہ آن لائن ملٹی پلیئر گیمز کے لیے تیز رفتار انٹرنیٹ کنکشن کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ یہ گیمز بہت وقت لینے والے بھی ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے عادی گیمرز کو اپنی تعلیم یا کیریئر پر توجہ دینے کے لیے کم وقت ملتا ہے۔ ناظرین، آپ کو خبردار کرتے ہوئے مزید آپ کو بتاتا چلوں کہ 2019 میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے گیمنگ ڈس آرڈر کو دماغی صحت کی ایک بیماری یا حالت کے طور پر تسلیم کیا۔ اسے 2022 میں باضابطہ طور پر بیماریوں کی بین الاقوامی درجہ بندی ICD-11 میں شامل کر دیا گیا ہے۔ اگرچہ ویڈیو گیمز کی لت کی تحقیق اور علاج کے شعبے کو ابھی تک پوری طرح سے سمجھا اور تیار نہیں کیا گیا ہے، ویڈیو گیمز کی لت کی اعداد و شمار، آبادیات اور پھیلاؤ کی پرسنٹیجز کے بارے میں بہت اعلیٰ معیار کے مطالعات اور آبزرویشن موجود ہیں جو ہمیں اس کی گہرائی میں قیمتی بصیرت فراہم کرتی ہیں۔ تو آئیے ناظرین، ان اعداد و شمار پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ حالیہ رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں 2 ارب سے زیادہ لوگ ویڈیو گیمز کھیلتے ہیں اور امکان ہے کہ یہ تعداد 2023 تک 3 ارب سے تجاوز کر جائے گی، اور ان میں سے 3 سے 4% گیمرز ویڈیو گیمز کی لت میں مبتلا ہیں۔ 2021 کے جائزے یا سروے کے مطابق گیمنگ ڈس آرڈر کا عالمی پھیلاؤ 3.05% پایا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ گیمنگ ڈس آرڈر میں 60 ملین یا اس سے زیادہ لوگ مبتلا ہیں۔ 8 سے 18 سال کے درمیان کی عمر کے 8.5% نوجوانوں کو گیمنگ ڈس آرڈر کا سامنا ہے۔ اگر آپ ویڈیو گیمز کی لت کی عمومی اعداد و شمار پر ایک نظر ڈالیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دنیا بھر میں لاکھوں لوگ گیمنگ کے امراض کا شکار ہیں۔ ناظرین، گیمنگ بطور سرگرمی ہر سال بڑھ رہی ہے۔ 2015 میں 1.9 بلین گیمرز تھے۔ 2021 میں اندازے کے مطابق 2.81 بلین گیمر ہیں، اور یہ تعداد سال 2023 تک 3 بلین سے تجاوز کرنے کا امکان ہے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ گیمنگ ڈس آرڈر میں مبتلا گیمرز کی تعداد بھی ہر سال بڑھنے والی ہے۔ ناظرین، اس بیماری میں مبتلا لوگ ہمارے معاشرے پر بھی گہرا اثر مرتب کرتے ہیں، اور نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی جان لیوا ثابت ہو سکتے ہیں۔ جیسا کہ LSD پر اوریگن کا ایک آدمی 60 کلومیٹر تک پولیس کو اپنے پیچھے لگائے رکھتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ وہ گرینڈ تھیفٹ آٹو یعنی GTA کھیل رہا ہے، یا جیسا کہ PUBG کے عادی لڑکے نے گیم کے زیر اثر اپنی ماں اور 3 بہن بھائیوں کو قتل کرنے کا اعتراف کیا۔ آن لائن گیم کھیلنے میں دن کے زیادہ تر وقت گزارنے کی وجہ سے اس نے کچھ نفسیاتی مسائل پیدا کیے ہیں۔ ناظرین، ہر بیماری کی اگر کوئی وجہ ہے تو اس کا حل بھی موجود ہوتا ہے۔ اس مسئلے کے علاج پر کام جاری ہے۔ گیمنگ سے ہونے والے نقصانات کو بہتر کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ اسکرین کے سامنے گزارنے والے گھنٹوں کو کم کرنا، ورچوئل گیمز کھیلنے کی بجائے ورزش کرنا،
حقیقی دنیا کے مختلف سرگرمیوں اور کاموں میں مشغول رہنا، اور سب سے اچھا گیمرز کو گیمنگ سے پہنچنے والی تکالیف کے بارے میں تعلیم اور گائیڈنس فراہم کرنا ہے تاکہ وہ اپنے آنے والی زندگی میں معاشرے کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ آپ کا اور میرا اللہ نگہبان۔